فرد اور اشخاص معاشروں کو بناتے اور معاشرے قوموں کے مستقبل کی ضمانت، خوشحالی اور ترقی کا پہلا زینہ اور آگے بڑھنے، منزل تک پہنچنے کا وسیلہ اور ذریعہ ہوا کرتے ہیں۔ Commissioner, we actually have a problem here, and it's quite clear to me that that flag that we display in our parliament, in certain instances it has a reputation of which we can be proud. In other instances it has a reputation of double standards, and I see that displayed here today. ایسی ہی ایک شخصیت ڈاکٹر سجاد حیدر کریم کی ہے جنہوں نے بیرون ملک رہتے ہوئے وطن کا نام روشن کیا، ملک کے نصیب اور مقدر کے ستارے کو خوب چمکایا اور آج ایک درخشاں باپ بن کر پوری قوم اور ملت کے لیے فخر اور غرور کا باعث بن چکے ہیں۔ میں نے کافی دیر پہلے ایک اشتہار دیکھا تھا کسی انٹرنیشنل چینل پہ، اس کا ٹائٹل بڑا انٹرسٹنگ تھا اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ سجاد کریم صاحب کو اپلائی کرتا ہے۔ اس کا ٹائٹل تھا دی ڈفرنس آف ون، ہاؤ ون مین آن ون پرسن can make a difference، کہ اگر وہ کوشش کریں، کاوش کریں تو ایک شخص جو ہمت والا ہو اور جس کی بالکل لائن کلیئر ہو، وہ ہی کین میک اے ڈفرنس۔